السلام علیکم. وقت کے ساتھ ساتھ بہت کچھ بدل جاتا ہے، لوگ بھی، رشتے بھی، احساس بھی، اور کبھی کبھی ہم خود بھی. صرف آنکھوں کے عوض خواب کہاں بخشے تھے، اس نے گروی میرا احساس بھی رکھوایا تھا. یوں تو بہت ہنس کے ملا تھا، دل ہی دل میں وہ خفا ہو جیسے. دل نے آج پھر تیرے دیدار کی خواہش رکھی ہے، اگر فرصت ملے تو خوابوں میں آ جانا. جب کبھی تم ٹوٹ کر بکھرو تو بتانا ہم کو، ہم ریت کے ذروں سے بھی تمہیں چن سکتے ہیں. دل مضطرب سے کہہ دو کہ تھوڑے تھوڑے مزے چکھے، ذرا بہکے ذرا سنبھلے، ذرا تڑپے ذرا ٹھہرے. دل ٹوٹا ہے تو اپنی ہی غلطی سے، اس نے کب کہا تھا اسے پیار کرو. کچھ ایسی محبت اس کے دل میں بھر دے یا رب، کہ وہ جس کو بھی چاہے وہ میں بن جاؤں. لا حاصل ہی سہی مگر محبت تجھ سے ہی ہے. اپنوں کی دی گئی تکلیف اور دکھ کے سامنے ہم چاہے کتنا بھی ڈٹ جائیں ایک لمحے کے لیے ٹوٹ. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن ضرور دبا دیں. شکریہ. طارق 99 ٹی وی دیکھنے کے